अस्सलाम वालेकुम। कुछ दिन पहले एक भाई ने कमेंट किया था कि उनकी जो नींद है वो ऐसी है कि उनको बगैर टैबलेट्स के नहीं आती। और ये आज का क्लिप है मेनली हाउ टू क्विट स्लीपिंग पिल्स। अब इसके सॉल्यूशन की तरफ जाने से पहले ये चीज़ देखनी पड़ेगी कि चीज़ क्रॉनिक कैसे बनती है। हम ऐसे लेवल पर कैसे पहुंचते हैं कि चीज़ें हमें थ्रू मेडिकेशन ठीक करनी पड़ती हैं। तो बहुत अरसे तक कोई भी मसला कंपाउंड होता रहे, यानी कि लेयर आफ्टर लेयर, आपको अगर अवेयरनेस नहीं है और चीज़ें लेयर आफ्टर लेयर पाइल हो रही हैं, तो एक वक्त आता है कि वो कंपाउंड इफेक्ट की वजह से वो बाहर जब आती हैं तो आपके कंट्रोल में नहीं होती, जिसकी वजह से आपको उनसे डील करने के लिए मेडिकेशन की तरफ जाना पड़ता है। अब सबसे पहले एक चीज क्या होती है कि एक मसले को लेकर आप जब सारे के सारे फैक्टर्स को डिग आउट करना पड़ता है आपको कि मैं यहाँ कैसे पहुंचा। तो होगा क्या, मैं आज आपके साथ वो फैक्टर्स रख दूंगा जो कि आम तौर पर जो है आपको स्लीप डिसऑर्डर का शिकार करते हैं। तो जैसे ही आप उनको स्टेप बाय स्टेप यहाँ से ले लेंगे तो रिवर्स इंजीनियरिंग करेंगे तो मसले का हल निकल आएगा। आपने देखा होगा कुछ रिवॉल्व्स इंडस्ट्री में ऐसे होते हैं, कुछ कंपेटिटर्स आपके ऐसे होते हैं जो कि आपकी प्रोडक्ट को compete करने के लिए क्या कहते हैं, उसे खरीदते हैं, उसकी जांच पड़ताल करते हैं कि इसकी इंजीनियरिंग कैसे हुई है, फिर रिवर्स इंजीनियरिंग करके उसका सारे का सारा मैकेनिज्म निकाल लेते हैं और फिर उसकी एक ऐसी पैरेलल प्रोडक्ट बना लेते हैं जो कि जिससे वो आपको compete करते हैं। तो आपके जो बिहेवियर के ऊपर एक वक्त में कई फैक्टर हैं जो कि असरअंदाज हो रहे होते हैं। सबसे पहले तो उनको देखना कि एनवायरनमेंट सबसे पहली चीज है, सोसाइटी, आपके बिलीफ्स, सोसाइटी में चलने वाले नॉर्म्स, उसके बाद क्लाइमेट, ये इतनी चीजें हैं जो एक ही वक्त में इंसान के बिहेवियर के ऊपर असरअंदाज हो रही होती हैं। और चेंज करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको अपनी ब्रेन फॉग खत्म करनी पड़ेगी। ब्रेन फॉग क्या होती है कि हमारे पास लैक ऑफ अवेयरनेस होने की वजह से हमें नहीं पता चलता कि चीजें पाइल अप हो रही हैं पीछे बैक एंड पे। अब आप देखें एनवायरनमेंट, आप जिस जगह पर रहते हैं, किन लोगों में रहते हैं, उनकी सोच कैसी है, आपका डाइट कैसी है, आप रात को सोते किस वक्त में हैं, आप की जो है वो है रूटीन, आपका शेड्यूल। और यहाँ पर सबसे पहले मैं एक बात आपके सामने जरूर रखूंगा दोस्त, कि अगर आप चाहते हो कि आपकी जिंदगी एक ऐसे लेवल पर आ जाए कि जहां पर उसके अंदर एक हार्मनी, कामनेस, एक सुकून, एक ठहराव हो, तो अपने अल्लाह को नाराज करना छोड़ दें। ये एक खाम ख्याली है कि हम अल्लाह को नाराज कर दें और फिर हम सुकून तलाश करते फिरें अपनी जिंदगी में। ऐसा नहीं हो सकता। सबसे पहली चीज कि हम अपने अल्लाह को राजी करें। अब देखिए हमारी रात कहाँ से शुरू हो जाती है, मगरिब की नमाज से। अब मगरिब की नमाज की हिफाजत करना, अपनी इशा की नमाज की हिफाजत करना, और इसकी हिफाजत करने से अल्लाह ताला आपको तौफीक देंगे तो आपकी फजर की नमाज सिक्योर हो जाएगी। जब आप अपनी मगरिब की नमाज की हिफाजत करेंगे और अपना खाना मगरिब के बाद खा लेंगे और ऐसी फूड खाएंगे जो कि रात को फिजिबल होती है, लाइट लेट सपोज अगर आप रात को शोरबे वाली सालन और उसके साथ आप एक रोटी इतनी खा लें कि 1/4 आप भूखे रहें, और उसके बाद आप इशा की नमाज की हिफाजत करें, अपना उसके बाद अपना स्क्रीन टाइम नहीं होना चाहिए आपका। आप जो मोबाइल के साथ अपना इंटरेक्शन बहुत बढ़ा देते हैं उस वक्त वो नहीं होना चाहिए। ये देखिए 2 से 3 चीजें मैंने अभी आपके सामने रखी कि अपनी नमाज की हिफाजत करना, उस वक्त डाइट, और उसके बाद अपना स्क्रीन टाइम, और अपना जो पूरा, अब देखिए आप अगर अपनी बाउंड्रीज ऐसी सेट कर लेंगे ना कि यार मैं रात को 10 बजे के बाद नहीं जागता, तो आप देखिएगा अल्टीमेटली लोग आपके घर एज अ मेहमान 10 बजे के बाद नहीं आया करेंगे, आपको फोन 10 बजे के बाद नहीं करेंगे, क्योंकि आपने ही लोगों को रिफ्लेक्ट करना है कि जी मैं 10 बजे के बाद नहीं जागता। अपने इर्द गिर्द को ऐसा डिजाइन करना,
کہتے ہیں کہ if you want to change the fruit, change the root. آپ کو جڑوں پر کام کرنا پڑے گا. یہ جتنی بھی ساری روٹینز ہیں، ہمارا انوائرمنٹ، کس قسم کے لوگوں کے ساتھ وقت گزارتے ہیں، ہماری اویئرنیس کیسی ہے، ہماری ڈائٹ کیسی ہے، اور ہمارا اٹھنا بیٹھنا کیسا ہے، یہ ساری کی ساری چیزیں ہماری اوور آل روٹین کو ڈیفائن کرتی ہیں. اگر تو یہ ہیلدی ہے تو پھر تو ٹھیک ہے، اگر نہیں تو اس کو سیٹ کرنا پڑے گا، کیونکہ کہتے ہیں آپ کی زندگی میں جو مسئلے جس مائنڈ سیٹ کی وجہ سے آئے ہیں، اسی مائنڈ سیٹ کی وجہ سے وہ کبھی بھی سالو نہیں ہوں گی. آپ کو اپنا مائنڈ سیٹ ریوائز کرنا پڑے گا، اپنی سوچ کا لیول بڑھانا پڑے گا. یہ وہ سب چیزیں ہیں جو کہ ایک جنرل تھیں. باقی اب آ گیا کہ بہت حد تک جو انسان کی نیند خراب ہوتی ہے وہ سٹریس اور انزائٹی کی وجہ سے ہوتی ہے. سٹریس کیا چیز ہے؟ ذہنی دباؤ. انزائٹی کیا ہے؟ فیوچر کی وریز. اب آپ کو پتا ہے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ دو چیزوں کو ذہن میں رکھیے گا. میرے کلپ کے بعد جو بھائی نے کمنٹ کیا تھا وہ تھا کہ میں سکون کے لیے، نیند حاصل کرنے کے لیے میں پلز لیتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب. اللہ کا لفظ لگا کر اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ جان لو کہ دلوں کا سکون اللہ کی یاد میں. اب دیکھیں اللہ کی یاد کیا ہے؟ آپ مغرب کی نماز پڑھیں گے، آپ عشاء کی نماز پڑھیں گے، اس کے بعد ایسے کام جو لغو ہیں، لغو کام وہ ہوتے ہیں جن کا نہ تو دنیاوی کوئی فائدہ ہو نہ کوئی دینی فائدہ ہو، ایسے کام میں انوالو نہ ہو، تو آپ کو سکون ملنا شروع ہو جائے گا، آپ کو راحت ملنی شروع ہو جائے گی. دوسرے نمبر پہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو میری بات مانتے ہیں، مفہوم ہے کہ نہ ان کے اوپر خوف ہوتا ہے نہ ان کے اوپر غم ہوتا ہے. اللہ نے قرآن میں جو لفظ یوز کیے ہیں نا، وہ خوف اور حزن کا لفظ یوز کیا ہے. خوف ہوتا ہے کسی فیوچر کی چیز کا، اور حزن ہوتا ہے پاسٹ کی چیز کا. یہ غم آپ کی زندگی سے جب خوف اور غم ختم ہو جائیں گے، آپ کا کنیکشن اللہ کے ساتھ اسٹرانگ ہو جائے گا، تو آپ الٹیمیٹلی، آپ کو پتا ہے ہر ایک چیز کی ایک بائی پروڈکٹ ہوتی ہے، ہر ایک چیز کا ایک سائیڈ ایفیکٹ ہوتا ہے کہ آپ جب اس کو زندگی میں لاتے ہیں. سائیڈ ایفیکٹ کا ورڈ نیگیٹیولی زیادہ یوز ہوتا ہے، بٹ آپ اس کو یہاں پر پازیٹیولی یوز کریں کہ آپ جب نماز پڑھیں گے تو اس کا سائیڈ ایفیکٹ کیا آئے گا؟ الٹیمیٹلی آپ کا خوف، آپ کا حزن کم ہونا شروع ہو جائے گا. اور یہ وہ سب چیزیں ہیں کہ اوور آل ایک گرینڈ اسکیم آف تھنگ میں چیزیں انٹرچینجبلی کام کر رہی ہوتی ہیں. اپنا اویئرنیس کا لیول وہاں لے کر جانا پڑے گا، کیونکہ دیکھیں ہوتا کیا ہے کہ ہر بڑا سسٹم چھوٹے چھوٹے سسٹمز کو ملا کر چل رہا ہوتا ہے. اس کے اوپر اب میں جو میری آگے آنے والی سیریز ہے وہ ساری کی ساری اس چیز پہ ہے کہ پورے کا پورا انسان ایک بڑا سسٹم ہے. یہ اندر اس کے چھوٹے چھوٹے سسٹمز کون سے ہیں وہ میں آنے والی اپنی ویڈیوز میں رکھوں گا. اور دوسری یہ بات ہے کہ اگر آپ کا ایشو کلینکل ایشو ہے تو میں کلینکل ایشوز کو ڈیل نہیں کرتا. اگر آپ کسی ڈاکٹر کے ساتھ لنکڈ ہے اور ڈاکٹر نے پرسکرائب کیا ہوا ہے کہ آپ نے یہ پلز لینی ہے، تو اب آپ کو ڈاکٹر کے مشورے سے اس کو، کیونکہ ہوگا کیا جب آپ ان سلیپنگ پلز کو چھوڑیں گے تو ودڈرال سمٹمز ہوتے ہیں اس کے. جب آپ سگریٹ پینے والا سگریٹ چھوڑتا ہے تو اس کے سمٹمز ہوتے ہیں، کوئی الکوہل لینے والا چھوڑتا ہے تو سمٹمز ہوتے ہیں. اسی طرح سے آپ جب سلیپنگ پلز، وہ چیزیں جن کی آپ کے جسم کو عادت ہو چکی ہے، جب چھوڑیں گے تو آپ کو سر کا درد ہوگا، جسم میں پین ہوگی، نیند نہیں آئے گی. تو گریجولی تو چیزوں کو کم کیا جاتا ہے، اور اپنی چیزیں اپنے ڈاکٹر کے ساتھ اگر آپ نے خود سے اس کو لیا ہے تو یہ تو پھر ایک ایڈکشن ہے. ایڈکشن کا علاج یہی ہوتا ہے کہ آپ کا کنیکشن ڈیولپ ہو اللہ کے ساتھ. تو آہستہ آہستہ یہ چیزیں آپ کی کم ہونی شروع ہوئی. اور پھر اپنی ہیبٹس کو ٹریک کرنا. ٹریکرز میں انشاءاللہ فیوچر میں آپ کے ساتھ بنا کر خود سے اپنے، جو میں اپنے لیے امپلیمنٹ کرتا ہوں، ہیبٹ ٹریکرز ہوتے ہیں، ان کو ٹریک کرنا اپنی ہیبٹ کو، وہ آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. یہ وہ سب چیزیں ہیں آنے والی میری تمام ویڈیوز میں آپ میرے ساتھ رہیے گا، کیونکہ وہ ساری کی ساری سٹریس، انزائٹی اور مائنڈ کا بیک اینڈ فورتھ ہر وقت کرتے رہنا، یہ ہمارے بڑی ریلز ہیں ہمارے اندر. تو ان کے لیے اویئرنیس گین کرنا، یہ سب وہ سب چیزیں میں اپنی وہاں پر شیئر کروں گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. السلام علیکم.